علی آپ کو ہم تھوڑا سا تاریخ میں پیچھے لے کے جائیں گے 1971 میں جب انڈیا نے پاکستان کو توڑا تھا اس سے کم از کم ڈیڑھ سال پہلے انڈیا نے پاکستان کو توڑنے کی سازش تیار کرنی شروع کر دی تھی اور اس کے آسار انڈین فورن پالیسی سے آپ کو نظر آتے تھے کس طرح اندرا گاندھی رشیا گئی وہاں اس نے معاہدے کیے کس طرح امریکہ گئی نکسن سے ملی کس طرح اس پورے خطے میں پاکستان کو آئسولیٹ کرنا شروع کیا جب وہ ایک کوئی بھی ملٹری ایکسپڈیشن آپ بلڈ کرتے ہیں تو اس سے پہلے آپ پوری دنیا میں ڈپلومیٹک اور پولیٹیکل انوائرمنٹ کریٹ کرتے ہیں امریکہ نے جب عراق پر حملہ کرنا تھا تو ویپنز ویپنس ڈسٹرکشنز کا جھوٹ پوری دنیا میں بنایا دنیا کے ملکوں کو اکٹھے کی آپ نے ساتھ ملایا کولیشن بنایا جس طرح انہوں نے افغانستان پر حملے کرنا تھا تو پوری دنیا میں نائن لیون کا جھوٹ بنا کر افغانستان کے خلاف کیس بلڈ کیا تو یہ جو کچھ اس وقت نریندر مودی پاکستان کے خلاف کر رہا ہے آپ دیکھیے کہ پاکستان کے پرانے اور قدیم دوستوں کو اغوا کر کے ہائی جیک کر کے نریندر مودی لے جا چکا ہے سعودی عرب جا کے جو الائنسز اس نے سعودی عرب کے ساتھ کیے ہیں پریکٹیکلی پاکستان کو ریپلیس کر دیا اس نے سعودی عربیہ میں سعودی عربیہ کی تاریخ کا سب سے بڑا سیول اعزاز جو غیر ملکی سربراہوں کو دیا جا سکتا ہے مودی کو دیا گیا بادشاہ سلمان کی طرف سے اور حالانکہ سعودی عرب اور ایران جانی دشمن ہے ایک دوسرے کے اس کے باوجود مودی ایران پہنچتا ہے اور ایران کے ساتھ چابہار کے اوپر اور ایران کے ساتھ اسٹریٹجک الائنس اتنے بڑے بناتا ہے کہ, پاک اور کہ ایران کی انٹیلیجنس اور انوائرمنٹ اور جگہ کو استعمال کر کے پاکستان کے خلاف کلبوشن یادیو جیسے دہشت گرد بھیجنے میں کامیاب ہو گیا تو اور افغانستان کو پہلے ہی ہاسٹائل کر چکا ہے بنگلہ دیش کو ہمارے پہلے ہی خلاف کر چکا ہے جہاں پاکستانیوں کو پھانسیاں دی جا رہی ہیں امریکنز کو پہلے ہی تحادی بنا چکا ہے اپنا وہ کہ جس کے نتیجے میں اس وقت اس خطے میں جو پولیس مین کی ڈیوٹی ہے وہ امیرکنس بدماش کی جو ڈیوٹی ہے وہ انڈیا کو دے رہے ہیں اور پاکستان نے اس وقت پاکستان کے تعلقات امریکہ سے بھی خراب ہیں ہمارے تعلقات ایران سے کشیدہ ہو گئے افغانستان سے تو ہم حالت جنگ میں چلے گئے بنگلہ دیش پاکستانیوں کو پھانسیاں دے رہا ہے سعودی عرب اس وقت الگ ہو گیا ہے پاکستان کے داخلی اور سیاسی معاملات سے وہ ہم سے خفا بھی ہیں اور انڈیا نے ان کو الگ بھی کیا ہے اور یہ سب اس لیے ہو رہا ہے کہ پاکستان کے پاس نہ کوئی فورن پالیسی ہے نہ کوئی فورن منسٹر ہے پاکستانی پرائم منسٹر نے ایک سٹیپ نہیں اٹھایا پاکستان کے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے لیکن زائد صاحب شریف صاحب نے بطور وزیر اعظم جب, جب سے کا نہیں ہے جب سے دوبارہ منتخب ہوئے ہیں اور وزیر خارجہ بھی خود ہی ہیں تو جتنے غیر ملکی دورے انہوں نے کیے ہیں وہ تو ایک لمبی لسٹ ہے ملک میں وقت ان کا کم گزرا ہے غیر ملکی دوروں پر ان کا وقت زیادہ گزرا ہے Ali, یہی بات ہم آپ سے کر رہے ہیں کہ نرندر مودی جب اپنے ملک سے نکلتا ہے تو وہ اپنے ملک کے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے نکلتا ہے پاکستان کو گھیرنے کے لیے نکلتا ہے پاکستان کو ریجن میں آئیسولیٹ کرنے کے لیے نکلتا ہے پاکستانی پرائم منسٹر جب ملک سے نکلتا ہے تو اپنے بزنس انٹرسٹ کو دیکھتا ہے اپنے اپنے پناما لیس کی فراڈ اور کرپشن کو چھپانے کے لیے نکلتا ہے کوئی پاکستانی گورنمنٹ کا پاکستانی پرائم منسٹر کا کوئی موو ایسا نہیں ہوتا جو نیشنل انٹرسٹ میں ہو بڑی صاف بات ہم کر رہے ہیں یہ جبکہ انڈیا کے نریندر مودی اپنی قومی مفادات کے تحفظ کے لیے اس وقت پاکستان کو اس طرح گھیر چکا ہے کہ خطے میں سوائے چین کے ہمارا کوئی دوست اب باقی نہیں رہا ہے